وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں ارشاد فرمایا ہے کہ الم تر الی الذین قیل لہم کفوا ایدیکم، کیا آپ نہیں دیکھتے ان لوگوں کی طرف جن کو کہا گیا کہ روکو اپنے ہاتھوں کو، قائم کرو نماز، ادا کرو زکوٰۃ، پس جب ان پہ حکم ہوا قتال کا تو ان میں سے ایک جماعت ڈرتی ہے لوگوں سے، ڈرنا ایسا جیسے اللہ سے ڈرنا یا اس سے بھی زیادہ. وقالوا ربنا، اور کہتے ہیں کہ اے رب ہمارے، ہم پر آپ نے کیوں قتال کا، جہاد کا حکم فرض کیا؟ لولا اخرتنا الى اجل قریب، کیوں نہ ہم کو مہلت دی ایک تھوڑی اور مدت، ان کو کہہ دیجئے کہ زندگانی دنیا کی تھوڑی ہے، اصل آخرت ہے، لیکن لمن اتقا، اس کے لیے جو اللہ سے ڈرنے والا ہے، اور تم ظلم نہیں کیے جاؤ گے دھاگے کے برابر، ذرے کے برابر. جیسا میں نے کل عرض کیا تھا کہ ان آیات کے بارے میں دو قول ہیں. ایک قول مبارک تو یہ ہے کہ مسلمانوں پر، صحابہ پر ابتدائے اسلام میں جب ظلم و تشدد کے پہاڑ توڑے گئے اور انہیں یہ حکم دیا گیا کہ اپنے ہاتھ باندھ کے رکھو، تم نے کوئی جواب نہیں دینا، صبر کرنا، بس تم عبادت کرو، اللہ کی نمازیں ادا کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اللہ کے احکام پہ چلو، لیکن دشمن سے کوئی تقابل، کوئی مقابلہ، کوئی جواب دینے کی اجازت نہیں، صبر، اور صبر بھی باز غالب. لیکن بہرحال ان کی دل کی تمنا ہوتی تھی کہ کاش
ہمیں بھی اللہ تبارک و تعالی اجازت دیتے ہم بھی مشرکین سے کفار سے ظالمین سے جہاد کرتے، کم از کم مقابلہ تو کرتے، اپنے دل کی بھڑاس تو نکالتے۔ اب جب مدینہ منورہ میں اللہ کے کرم سے حضور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد اسلام کو قوت ملی، طاقت ملی، مہاجرین و انصار کی اخوت ہوئی، سوال بڑے لوگ مسلمان ہو گئے، تو اب اللہ نے جہاد کا بھی حکم نازل فرما دیا۔ اب جب جہاد فرض ہو گیا تو اب وہ ڈرنے لگے کہ بھئی اب جہاد ہے، لڑائی ہے، اور جہاد میں لازمی بات ہے کہ آدمی نے یا قتل ہو جانا ہے، تو پھر بچے یتیم ہو گئے، عورتیں بیوہ ہو گئیں۔ تو اب انہوں نے کہا زبان سے یا دل سے، کیونکہ قرآن پاک ان کے واقعے کو نقل فرما رہے ہیں کہ انہوں نے یہ کہا، لفظ تو ہے قالو کا، کہ انہوں نے کہا کہ پروردگار عالم کیوں نہ کچھ دیر فرمائی، کچھ اور ہم آرام کر لیتے، اب جہاد کا حکم آ گیا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ آپ ان کو خبر کا دار فرمائیں کہ تم دنیا کا آرام دیکھنا چاہتے ہو تو دنیا کی زندگانی تو بہت حقیر ہے، بہت تھوڑی سی، یہ تو ویسے بھی فانی ہے، ہر انسان نے مر جانا ہے، اور دیکھ لو ہمارے آبا اجداد آج کوئی بھی تو اس دنیا میں نہیں ہے، وہ بھی آئے اور اپنا وقت پورا کر کے چلے گئے اور ہم نے بھی چلے جانا۔ اصل زندگانی جو ہے وہ آخرت کی ہے، لیکن ان لوگوں کے لیے جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں، اللہ کے احکام پہ چلنے والے ہیں، اور پھر وہ اتنا ہمارا عادل رب ہے کہ تم پر کبھی داغے کے برابر بھی ظلم نہیں۔ ایک قول تو یہ تھا کہ مسلمانوں میں سے، یعنی بعض مسلمانوں نے، کیونکہ قرآن پاک نے بھی یہ نہیں فرمایا کہ سب نے، قرآن نے بھی فرمایا اذا فریق منہم، ان میں سے ایک جماعت، تو بعض علماء فرماتے ہیں کہ انہوں نے یہ بات بھی دل میں خیال آیا کہ بھئی اور بھی ذرا دیر ہو جاتی جہاد کے حکم میں تو تھوڑا ہم آرام کر لیتے۔ اور دل کی باتیں جو ہیں، جو آدمی کے دل میں وساوس آتے ہیں، ان پہ اللہ پکڑ نہیں فرماتے، وہ معاف ہوتے، یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے۔ اور اللہ کا اتنا بڑا کرم ہے کہ حدیث مبارک ہے، صحیح حدیث ہے میرے آقا سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ اللہ کا حکم ہے فرشتوں کو کہ میرا بندہ اگر دل میں بھی پختہ ارادہ کر لینا نیکی کا، اللہ فرماتے ہیں فرشتوں کو لکھ لو، اللہ بھی اس نے نیکی کی تو نہیں، فرمایا ارادہ تو کیا ہے نا۔ من ہم بھی ازنت، جس نے اچھی طرح پوری طرح عزم کر لیا نیکی کا تو حکم ہوتا ہے کہ لکھ لو، اور جب وہ نیکی کرے تو اللہ فرما دیے دس گنا بڑھا دے۔ اچھا، اسی طرح خدا نہ خواستہ، خدا نہ کرے، خدا نہ کرے، اگر اس نے برائی کا ارادہ کیا، گناہ کا ارادہ کیا، اللہ فرماتے ہیں میرے بندے کا نہ لکھو، اور اگر اس نے برائی کر لی تو حکم ہوتا ہے ایک لکھو، یہ بھی اللہ کا کرم۔ اچھا، اس کے ساتھ پھر رحمت خداوندی دیکھیں، برائی کا ارادہ کر لیا پختہ، اب برائی کرنے کے لیے چل پڑا، پھر اللہ کا خوف آ گیا، اللہ فرماتے ہیں نیکی لکھ لو، اس نے میرے ڈر کی وجہ سے یہ گناہ چھوڑ دیا نا، اس کی رحمت تو اتنی بڑی ہے کہ رحمت کے دریا بہ رہے ہیں، لیکن اگر کوئی آدمی دریا کے کنارے بھی بیٹھا رہے اور کہے کہ میں پیاسا ہوں، دریا کے کنارے بھی بیٹھا رہے اور کہے کہ جناب مجھے میرے کپڑے میلے ہیں، بدن میں بدبو آ رہی ہے، تو اس کی اپنی بدقسمتی ہے کہ پانی سے استفادہ نہیں کر رہا، ورنہ اللہ کی رحمت کے دریا تو جوش میں ہیں، بہ رہے ہیں، اور اس کی رحمت نہ ہو تو کوئی انسان ایک لمحے کے لیے بھی زمین پہ زندہ نہیں رہ سکتا۔ اس لیے اگر صحابہ کے دل میں بھی یہ بات آئی ہو تو دل کی بات پر تو کوئی مواخذہ ہوتا ہی نہیں،
آپ دیکھیں نا جیسے ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں گندے گندے خیال آ جاتے تو معاف ہے کوئی بات نہیں. بلکہ صحابہ فرماتے ہیں رضوان اللہ علیہم اجمعین, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک آدمی آیا, اس نے کہا کہ یا علی رضی اللہ تعالی عنہ میں تو ایک بڑی مصیبت میں آ گیا کہ جب میں نماز پڑھتا ہوں مجھے بڑے گندے گندے خیال آتے ہیں, اور حضرت ایسے گندے خیال ہیں کہ میں کہہ بھی نہیں سکتا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا اس کو اور فرمایا اچھا تم اتنے بڑے مرتبے پہ پہنچ گئے ہو. اس نے کہا حضرت یہ مرتبے کی بات ہے. فرمایا مرتبے کی بات تو ہے, یہ تو تمہارے ایمان کی علامت ہے کہ تمہارا ایمان اور زیادہ مضبوط ہوتا جا رہا ہے. اسی طرح ایک یہودی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کے ایک بات رکھی, اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم یہودی لوگ ہیں, ہم بھی عبادت کرتے ہیں اپنے طریقے سے, عبادت کرتے ہیں, نصرانی بھی کرتے ہیں, ہر مذہب والے کرتے ہیں, لیکن ہم جب عبادت کرتے ہیں تو ہمارے دلوں میں کبھی کوئی غلط خیال نہیں آیا, اور آپ کے مسلمان یہ کہتے ہیں کہ ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو ہمیں گندے گندے خیال آتے ہیں, کبھی آدمی کو بیوی یاد ہے, کبھی بچے یاد ہیں, کبھی نعوذ باللہ کوئی غلط حرکت بھی کر رہا ہے, گویا خیالات دوڑ رہے ہیں دماغ میں. تو آپ کے مسلمانوں کو تو گندے گندے خیال آتے ہیں اور ہمیں نہیں آتے عبادت میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف دیکھا اور فرمایا کہ اس کو تم جواب دو, ایک ایسی بڑی بات نہیں کہ اس کو میں سمجھاؤں. حضرت صدیق نے فرمایا کہ ادھر آؤ. وہ آ گیا. آپ نے فرمایا پہلے میری ایک بات کا جواب دو اور پھر میں تمہیں مسئلہ سمجھاتا ہوں. اس نے کہا جی فرمائیے. آپ نے فرمایا کہ ایک مکان میں دو کمرے ہیں یا دو مکان ہیں؟ ایک مکان تو بالکل خالی ہے, اس میں کوئی چیز ہے ہی نہیں, اور ایک مکان ایسا ہے جس میں سونا ہے, چاندی ہے, جواہرات ہیں, دولت ہے, زیورات ہیں. تو اب ڈاکو اگر ڈاکہ مارے تو کس مکان میں مارے گا؟ اس نے کہا صاحب بات ہے, خالی مکان میں ڈاکو کیا کرے گا, اسی مکان میں جائے گا جہاں کچھ ملے. خالی مکان میں ڈاکہ جو مارنے جائے تو کیا ڈاکہ مارے گا؟ تو ان نے فرمایا چونکہ یہودیوں کے دل ایمان سے خالی ہیں, شیطان کو ڈاکے مارنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی, وہاں کچھ ہے ہی نہیں تو کیا کرے, اس کو تو پتہ ہے تم جہنمی ہو اور تمہارا کیا کرے. لیکن جن کے دل میں ایمان کی دولت ہے وہاں شیطان ڈاکہ مارتا ہے کہ بھئی اس کو نماز سے تو میں نہیں روک سکا, چلو نماز میں آرام تو نہ کرنے دو, نماز میں غلط خیال ڈال دو, نماز بھلوا دو, اس کو کوئی غلطی کرا دو, اس کے خیالات تبدیل ہو جائیں تاکہ یہ سمجھے کہ میری نماز نہیں ہوئی. تو اس لیے شیطان مومن کو چھیڑتا ہے, کافر کو چھیڑنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہ تو پتا ہے کہ یہ تو میری اپنی برادری ہے, جہنمی ہے, ان کا کام تو میں نے پکا کر دیا ہے, ان پر اب محنت کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر صحابہ کے دل میں بھی یہ خیال آیا ہو کہ بھائی جہاد ابھی فرض نہ ہوتا تو دل کے خیال پہ کوئی مواخذہ نہیں ہو. ایک قول. دوسرا قول یہ ہے کہ صحابہ کی یہ بات ہی نہیں, صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کا تو یہ مسئلہ ہی نہیں, یہ مسئلہ ہے ان منافقین کا کہ جو مدینہ منورہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کے بعد آ کے مسلمان ہو گئے. ظاہر میں اسلام تھا لیکن اندر کفر تھا. ان کو جب پتا چلا کہ بھائی جہاد فرض ہو گیا, انہوں نے کہا اب تو ہماری بات کھل جائے گی نا, اب جائیں مریں تو پتہ لگے نا, مرنا تو ہم چاہتے نہیں, کیونکہ جہاد تو پھر آخری منزل ہے نا جی. چوری کھانے والے اور حلوہ کھانے والے مجنون تو بہت ہوتے ہیں نا,
خون دینے والے تو بڑے کم ہوتے ہیں. اب جب خون دینے کا وقت ہے کہنے لگے آئے لولا خرطنا علاجرن قریب, اللہ میاں کچھ دیر اور حکم نہ دیتے, ہمارا پردہ بھی پڑا ہوا تھا, گاڑی بھی چل رہی تھی, ان کو پتا بھی نہیں تھا. اب تو سیدھی بات ہے جنگ ہوگی, وہ کہیں گے چلو ہم چلیں گے تو مریں گے, نہیں جائیں گے تو راز کھل جائے گا, منافق ہیں. تو اس لیے بعض علماء نے فرمایا ان آیات کا تعلق جو ہے وہ صحابہ کی ذات کے ساتھ ہے ہی نہیں, بلکہ ان کا تعلق جو ہے وہ ان منافقین کے ساتھ ہے جن کے بارے میں اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ منافق جب آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں لیکن اللہ جانتا ہے یہ اندر سے جھوٹے ہیں. جیسے کہ سورۃ البقرہ میں بھی آپ نے پڑھا ہے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ, کہ جب مومنوں کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان والے ہیں, اور جب اپنے شیاطین و کفار کے پاس لوٹتے ہیں تو کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں, ہم تو مسلمانوں کو دھوکہ دے رہے. اگر یہ آیات منافقین کے بارے میں ہیں تو پھر تو کسی اشکال کا جواب دینے کی ضرورت ہی نہیں رہی, منافق تو کہتے رہتے ہیں ایسی بات. دوسری بات اس میں یہ سمجھائی گئی کہ ساری دنیا بھی اگر اکٹھی کر لو تو آخرت کے سامنے یہ کچھ بھی نہیں, کیونکہ ایک چیز فنا ہونے والی ہے اور ایک چیز باقی رہنے والی ہے, تو فانی کبھی باقی کا مقابلہ نہیں کر سکتی, کیونکہ دنیا کی نعمتیں اگر ہیں لیکن وہ فنا ہو جائیں گی اور آخرت کی نعمتیں جو ہیں وہ دائمی ہوں گی. تو اس لیے اللہ نے فرمایا ان کو بتلا دو کہ کل متاع الدنیا قلیل, کہ دنیا کی زندگانی اور نفع اٹھانا تو بڑا تھوڑا سا ہے, تم اس کے بدلے میں اپنی آخرت خراب کر رہے ہو. اصل تو آخرت ہے, لیکن آخرت کی کامیابی کس کو ملے گی؟ والآخرت لمن اتقا, جو شخص اللہ سے ڈرے. اللہ سے ڈرنے کا کیا معنی ہے؟ اللہ سے ڈرنے کا یہ معنی نہیں جیسے ہم لوگوں نے ایک معنی بنایا ہوا ہے کہ یا اللہ بس میری توبہ, یا اللہ میری توبہ, اور گناہ بھی کر رہے ہیں. یہ تو مذاق ہے نعوذ باللہ. اللہ سے ڈرنے کا معنی یہ ہے کہ اس کی فرما برداری پہ چلے اور نافرمانیوں سے بچے, اطاعت کے کام کرے اور عصیان سے بچے. یہ ہے اللہ سے ڈرنے والا. پھر اس ڈرنے والوں میں مدارج ہیں, ایک عام مومنین کا مقام تقویٰ ہے, ایک عباد اللہ صالحین کا مقام تقویٰ ہے, ایک صدیقین کا مقام تقویٰ ہے, ایک انبیاء و مرسلین کا مقام تقویٰ ہے. اس میں پھر اللہ نے درجات رکھے ہیں, جتنا درجہ اونچا اتنا مراتب عالیہ ملیں گے قیامت والے دن. ایک بات یہ ہوگی. اب اگلی آیات میں اللہ نے ارشاد فرمایا اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. اللہ نے فرمایا میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم اینما تکونوا, ان کو سمجھائیں کہ چاہے تم جہاں جاؤ, جس جگہ جاؤ تمہیں موت پہنچے گی, چاہے تم بہت مضبوط بند قلوں میں بھی اپنے آپ کو کیوں نہ چھپا لو, لیکن موت کو نہیں روک سکتے. تو مقصد یہ تھا کہ جب موت آنی ہے تو پھر جہاد سے کیوں ڈر رہے ہو؟ پھر اللہ کے راستے میں جہاد سے کیوں ڈر رہے ہو؟ جہاد میں تو زیادہ سے زیادہ مر جانا ہے نا, تو موت تو آنی ہے, موت تو ٹل ہی نہیں سکتی. تو جب تم موت سے بچ نہیں سکتے ہو, چاہے تم بہت بڑے محلات بنا کے, قلعے بنا کے, دروازے بند کر کے, پہرے لگا کے بھی اندر بیٹھ جاؤ, لیکن اللہ کے فرشتے کو کوئی نہیں روک سکتا. اسی لیے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ان کے دوستوں نے عرض کیا, انہوں نے کہا کہ حضرت ہم ایک گزارش کرتے ہیں کہ جب دشمنوں سے جنگ ہوتی ہے تو آپ پر کچھ ایسی بے خودی داری ہو جاتی ہے کہ آپ دشمنوں کے اندر گھس جاتے ہیں اور دشمنوں کے لشکروں میں چلے جاتے ہیں. مہربانی کریں ایسا تو نہ کیا کریں, احتیاط بھی تو کچھ ضروری ہے. آخر انسان ایک آدمی دو کا مقابلہ کرتا ہے, چار کا, پانچ کا, دس کا,
لیکن ہزاروں اور سینکڑوں کا مقابلہ تو نہیں کر سکتا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مسکرائے اور فرمایا بھائی ڈرے تو وہ نا جسے موت کا غم ہو, موت تو مجھ سے ڈرتی ہے. حضرت علی مسکرائے اور بڑا پیارا جواب دیا, فرمایا بھی ڈرے تو وہ جس کو موت کا ڈر ہو اور موت مجھ سے ڈرتی ہے. انہوں نے کہا جی آپ سے موت کیسے ڈرتی ہے؟ انہوں نے کہا وقت سے پہلے آ سکتی ہے. انہوں نے کہا نہیں. انہوں نے کہا تو میں جتنی کوشش کرتا ہوں تو بھاگتی ہے نا کہ میں نہ ہوں, میں نے تو اپنے وقت پہ آنا ہے. وقت سے پہلے تو موت ہی نہیں آ سکتی, تو جب مجھ سے موت ڈر رہی ہوتی ہے مجھے کیا ضرورت ہے ڈرنے کی؟ اس نے تو اپنے وقت پہ آنا ہے, چاہے میں دشمنوں کے اندر چلا جاؤں یا چاہے میں اپنے گھر میں بیٹھا رہوں. موت کا تو اللہ نے ایک وقت مقرر کیا ہے, اس سے وہ نہ ذرا آگے ہوتی ہے اور نہ پیچھے ہوتی ہے. قرآن کا ایک فیصلہ ہے, اذا جاء اجلہم لا یستاخرون ساعۃ ولا یستقدمون. جب وہ مقرر کر دی میعاد آ پہنچے, ایک گھڑی بھی آگے نہیں ہوتی اور ایک گھڑی بھی پیچھے نہیں ہوتی. اسی طرح موت جو ہے جہاں اللہ نے لکھی ہے اور جس وقت لکھی ہے. اچھا خدا کی شان دیکھیں, دنیا میں خدا کے منکر پیدا ہوئے, انہوں نے کہا خدا نہیں. دنیا میں انبیاء کے منکر پیدا ہوئے, انہوں نے کہا ہم انبیاء کو نہیں مانتے. دنیا میں اولیاء کے منکر پیدا ہوئے, صحابہ کے منکر پیدا ہوئے, آل بیت کے منکر پیدا ہوئے, قرآن کا منکر پیدا ہوئے, مرنے کے بعد والی زندگی کے منکر پیدا ہوئے, لیکن موت ایسی چیز ہے اس کا کوئی منکر نہیں ہوا. یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ موت نہیں آئے. حتیٰ کہ وہ کافر جو کہتے تھے ہم دوبارہ زندہ نہیں ہوں گے, لیکن موت کو وہ بھی مانتے تھے. وہ کہتے تھے ہم مریں گے بس, ان نموت, کہ ہم مر جائیں گے بس, کوئی مرے گا کوئی زندہ ہوگا, لیکن وبا نحن بمبعوثین, ہم دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے. یعنی وہ دوبارہ زندگی کے تو منکر ہیں لیکن موت کے منکر ہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. بروج برج کو کہتے ہیں, جیسے بڑی عمارتیں آپ دیکھیں ان پہ بھی لکھا ہوتا ہے برج فلان برج فلان, یعنی بڑے بڑے قلعے حسینہ منیعہ, اور جن کو مضبوطی کے ساتھ بند کر دیا جائے حفاظت کر دی جائے. لیکن اللہ نے فرمایا کہ موت تو تمہیں ان قلعوں میں بھی پہنچے گی. سابقہ روایات میں اسرائیلی روایات میں واقعہ ہے کہ حضرت ملک الموت اللہ نے فرشتوں کے ذمے جو کام لگائے ہیں, حضرت ملک الموت جن کے ذمے روحوں کا قبض کرنا ہے, وہ فرماتی ہیں کہ عجب تو من شخص, کہ ایک دن مجھے بڑا تعجب ہوا کہ میں ایک آدمی کی موت کا مجھے حکم ہے اور میرے جو پاس اللہ کا فرمان ہے اس میں لکھا ہے کہ اس شخص کو موت جو ہے فلاں ملک میں آنی ہے. وہ فرماتے ہیں میں بڑا حیران ہوا کہ بھی اس بندے کی موت تو ہے فلاں جگہ, اور یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی مجلس میں بیٹھا ہوا ہے, اور ابھی چند گھنٹوں کے بعد اس کی موت ہے, اور جس جگہ موت ہے فاصلہ اتنا بڑا ہے کہ یہ پہنچ ہی نہیں سکتا, اور اللہ کا فرمان تو ٹل نہیں سکتا. فرماتے ہیں میں ابھی سوچ رہا تھا کہ وہ بندہ کھڑا ہوا اور اس نے سلیمان علیہ السلام سے خود درخواست کی کہ حضرت مہربانی کریں, مجھے اپنے گھر میں بہت ضروری پہنچنا ہے, مہربانی فرمائے کسی جن کو حکم دے کہ مجھے ذرا جلدی پہنچا دے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا اور جن نے اپنے کندھے پہ بٹھایا اور اڑ گیا. فرماتے ہیں فضحک تو میں مسکرا دیا کہ دیکھو اپنی موت کی طرف کتنی جلدی جا رہا ہے کہ میں وہاں پہنچوں تو مجھے موت آئے نا, کیونکہ اس جگہ سے کسی دوسری جگہ تو موت آ نہیں سکتی. اس لیے یاد رکھ لیں کہ موت کا ایک وقت معین ہے اور اس کے لیے اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے کہ جس جگہ کا فیصلہ ہے اس جگہ سے بھی جگہ تبدیل نہیں ہو سکتی اور وقت بھی تبدیل نہیں ہو سکتا. صرف یہ مرتبہ اللہ نے اپنے انبیاء کو دیا ہے, یاد رکھنا,
کہ اللہ اپنے انبیاء کو موت سے پہلے اختیار دیتے ہیں، اجازت دیتے ہیں کہ اگر اور دنیا میں رہنا ہو تو ہم آپ کی زندگی اور بڑھا دیتے ہیں. یہ مقام صرف انبیاء کو ملتا ہے. جیسے کہ صحیح حدیث مبارک میں ہے اور جس کی روایت کی ہے بی بی عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہا نے، کہ بی بی صحابہ فرماتی ہیں کہ حضور نے مجھے فرمایا کہ عبد خیرا، کہ عائشہ ایک اللہ کا بندہ ایسا بھی ہے جس کو اللہ نے اختیار دیا ہے کہ اگر چاہو تو دنیا میں رہو اور چاہو تو پھر موت آ جائے، لیکن اس بندے نے اللہ تبارک و تعالی کے لقاء کو زیادہ پسند کر لیا ہے. تو بی بی عائشہ فرماتی ہے میں سمجھ گئی کہ اس بندے سے مراد خود حضور محمد مصطفیٰ ہے، اور میں سمجھ گئی کہ اذا لا یختارنا، اب حضور ہمارا لقاء نہیں پسند کرتے بلکہ اللہ کا لقاء پسند کر لیا. اور ایک روایت میں ہے حضور نے فرشتے سے فرمایا کہ چلو اگر میں اور دنیا میں رہوں لیکن اس کے بعد کیا ہوگا، اس نے کہا حضور اس کے بعد موت تو آئے گی، کیونکہ یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ جس نے بھی دنیا میں آنا ہے اسے ایک نہ ایک دن یہ مقام ملنا ہے. حضور نے فرمایا کہ جب آخر انجام یہی ہے تو ہم کیوں نہ اپنے اللہ کا لقاء اختیار کریں. لیکن یاد رکھا کرو جیسے حیات میں مراتب ہیں اسی طرح موت میں بھی مراتب ہیں. انبیاء پہ موت برحق ہے لیکن ان کا جو مقام ہے وہ کسی دوسرے کا مقام نہیں ہو سکتا. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ جیسے حیات ایک چیز ہے اسی طرح موت بھی ایک چیز ہے. موت کا معنی عدم نہیں ہوتا، کیونکہ اگر موت بمعنی عدم ہو تو پھر پیدا ہونے کا کیا مطلب کہ الذی خلق الموت والحیات، کہ وہ ذات جس نے موت کو بھی پیدا کیا اور حیات کو بھی پیدا کیا. تو لہذا موت بھی کوئی چیز ہے اور حیات بھی کوئی چیز ہے. جس طرح حیات انبیاء افضل ہے اسی طرح اللہ نے ان کے موت کے مقامات اور وہ مراتب وہ مدارج جو ہیں وہ بھی سب سے زیادہ اعلیٰ رکھے ہیں. اب دوسری بات اسی آیت میں اللہ نے فرمایا کہ میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ. میرا مدنی یہ لوگ جن کے دل میں ابھی ایمان پختہ نہیں ہے ان کو اگر کوئی بھلائی پہنچے، کامیابی پہنچے، کوئی نعمت ملے تو کہتے ہیں یہ تو اللہ کی طرف سے ہمیں ملی ہے، اور جب ان کو کوئی برائی پہنچے، تکلیف پہنچے تو کہتے ہیں یہ آپ کی وجہ سے ہمیں ملی ہے. کیا معنی اگر جنگ میں چلے جائیں فتح ہو جائے کہتے ہیں یا یہ تو اللہ نے دی ہے نا فتح، اور اگر شکست ہو جائے تو کہتے ہیں یہ آپ کی وجہ سے ہے کہ تدبیر ٹھیک نہیں تھی اور طریقہ ٹھیک نہیں تھا اور یہ ٹھیک نہیں تھا. یہ بھی ان کے روگ کی علامت ہے، یہ بھی ان کے کھوٹ کی علامت ہے. ان کو سمجھا دو کہ کل کل من عند اللہ، ان کو بتلا دو کہ اچھائی پہنچے یا برائی پہنچے، فتح ملے یا شکست ملے، سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے اور کسی کی طرف سے نہیں. فَمَا لِهَٰؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَفْقَهُونَ حَدِيثًا، کیا ہو گیا اس قوم کو کہ یہ بات بھی نہیں سمجھتے کہ خیر اور شر کا مالک بھی اللہ ہے، خالق بھی اللہ ہے، اور یہ تو ہمارے عقیدے میں ہے. بالقدر خیر ہی و شر ہی من اللہ تعالی والبعث بعد الموت،
کہ خیر بھی اللہ کی طرف سے، شر بھی اللہ کی طرف سے، کامیابی بھی اللہ کی طرف سے، ناکامی بھی اللہ کی طرف سے، موت بھی اللہ کی طرف سے، حیات بھی اللہ کی طرف سے۔ بلکہ وہ لوگ تو کافر ہیں جنہوں نے دو خدا بنائے ہوئے، وہ کہتے ہیں کہ جو بھلائی ملتی ہے وہ یزدان کی طرف سے ہے اور جو برائی ملتی ہے وہ اہریمن کی طرف سے ہے، اور کہتے ہیں جو بھلائی ملتی ہے نور کا پیدا کرنے والا یزدان ہے اور اندھیرے کا پیدا کرنے والا اہریمن ہے، وہ تو کافر ہیں۔ مومن یہ کہتے ہیں کہ کل من عند اللہ، کہ جو بھی ہمیں ملے، دکھ ملے یا سکھ ملے، سب میرے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ اب اللہ نے ان کو ایک ادب کا طریقہ سکھلایا، وہ کیا؟ ما اصابک من حسنۃ فمن اللہ وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک۔ اللہ نے فرمایا کہ خالق خیر و شر تو میں ہوں، لیکن یہ بھی اللہ کا فیصلہ ہے کہ جو بھلائی پہنچے، جو تمہیں برائی پہنچے، تو سمجھو تیرے نفس کی شرارت ہے۔ اللہ کسی کو مصیبت نہیں دیتے، پریشانی نہیں دیتے، اللہ پاک کسی پہ بلا نہیں بھیجتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو تکلیف نہیں دیتے جب تک کہ اس کا اپنا کوئی گناہ نہ ہو۔ اس لیے حضور پاک نے فرمایا ما من شوکت یشاک، فرمایا کوئی بندے کو کانٹا بھی نہیں لگ سکتا جب تک کہ اس نے گناہ نہ کیا ہو، جب تک۔ اور اسی طرح میرے آقا نے فرمایا ما نزل بلاء الا بذنب وما رفعت الا بتوبۃ، اللہ پاک کسی پہ کوئی مصیبت، کوئی پریشانی نازل نہیں کرتے مگر کوئی گناہ ہوتا ہے، اور وہ بلائیں ٹلتی نہیں جب تک کہ بندہ اللہ کے دروازے پہ توبہ نہ کرے، اللہ کے دروازے سے رجوع نہ کر لے۔ تو یہ طریقہ ہے، اللہ نے فرمایا یاد رکھو بھلائی خیر سب میرے ہاتھ میں ہے، لیکن میں تمہیں کوئی برائی نہیں دیتا جب تک تیرا نفس شرارت نہیں کرتا۔ اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں، ہم پر جو مصیبتیں آتی ہیں نا جی، یہ سب ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہیں۔ کہ جب ہمارے یہاں سود عام ہو گیا، زنا عام ہو گیا، فحاشی عام ہو گئی، عریانی عام ہو گئی، فلمیں عام ہو گئیں، گھروں کے اندر بے حیائی کا چلن ہو گیا، تو اللہ کے عذابوں نے پکڑنا شروع۔ اب وہ عذاب مختلف ہوتے ہیں، کبھی عذاب زمینی ہوتے ہیں، کبھی عذاب آسمانی ہوتے ہیں، کبھی عذاب روحانی ہوتے ہیں، کبھی عذاب جسمانی ہوتے ہیں، کبھی عذاب فصلات میں آتے ہیں، کبھی عذاب جانوں میں آتے ہیں۔ یعنی روز کی اخبار کھول کے پڑھ لیں، ہر بات کے، ہر خبر کے بعد تمہیں کوئی نہ کوئی بلا ملے گی۔ کوئی گاڑی گر گئی، کوئی بس گر گئی، کہیں حادثہ ہو گیا، کہیں ٹرین ٹکرا گئی، کہیں فصل اجڑ گیا، کہیں بجلی گر گئی، کہیں زلزلہ آ گیا، کہیں طوفان آ گیا۔ یہ کیا ہے؟ یہ سب ہمارے گناہوں کی سزا ہے جو ان شکلوں میں ہمیں پیش آ رہی ہے۔ اور اس کا علاج کیا ہے؟ ہمارے لوگ کہتے ہیں جی علاج ہے منصوبہ بندی، لیکن اصل علاج ہے اللہ کی رضا مندی۔ منصوبہ بھی وہ بناؤ جس میں میرے اللہ کی رضا ہو، اگر اللہ کی رضا نہیں ہوگی لاکھ منصوبے بناؤ، انسانی عقلیں فیل ہو سکتی ہیں، لیکن میرے اللہ کے احکام اور اللہ کے فیصلے کبھی نہیں بدلو۔ اس لیے اور یہ بھی کہتا ہے یاد رکھو کہ اگر تمہیں کوئی برائی پہنچی تو اپنے نفس کی طرف نسبت کرو، جیسے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے جب پوچھا گیا، ان نے فرمایا مجھے اسی نے پیدا کیا ہے، وہی ہدایت دیتے ہیں، ہو یطعمنی و یسقین، مجھے کھلاتے بھی وہی ہیں، پلاتے بھی وہی ہیں۔ لیکن آگے کہتے ہیں فإذا مرضت فهو يشفين، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہ شفا دیتے ہیں۔ حالانکہ کہنا تو یہ تھا کہ بیمار بھی وہ کرتے ہیں، شفا بھی وہ دیتے ہیں، لیکن بیماری کو اپنی طرف نسبت کیا اور شفا کو اللہ کی طرف نسبت کیا، کہ مقام ادب یہی ہے کہ ایسی بات کی نسبت کی جائے جو اس کی شان کے لائق ہو۔ یوں سمجھ لو مثلا کہ انسانوں کو پیدا کس نے کیا ہے؟ اللہ نے، خنزیر کو، ہاں جی اللہ۔ اب کوئی آدمی دعا کرے کہ خنزیر کے پیدا کرنے والے رحم کر، یہ بے ادبی، حالانکہ پیدا تو اسی نے کیا۔ ہم کہیں انسانوں کے پیدا کرنے والے، میرے پیدا کرنے والے، بندوں کے پیدا کرنے والے،
انبیاء کو پیدا کرنے والے، زمین و آسمان پیدا کرنے والے، تاکہ اس کی شان کے مطابق درخواست ہو، ورنہ تو ہر چیونٹی کو بھی اللہ نے پیدا کیا، جتنے ایسے حرام جانور ہیں ان کو بھی اللہ نے پیدا کیا، لیکن ان کی طرف ہم نسبت نہیں کرتے، مقام ادب یہ. اب اگلی آیت میں اللہ نے فرمایا وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا، اس سے پتہ چلا کہ میرے مدنی کی رسالت، میرے مدنی پاک کی نبوت صرف عربوں کے لیے نہیں بلکہ قیامت تک ساری مخلوقات کے لیے. اس لیے فرمایا وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ، ورنہ آپ دیکھیں قرآن کا اسلوب یہ ہے کہ وَإِلَىٰ آدٍ أَخَاهُمْ هُودًا، قوم آد کی طرف ہم نے ہود کو پیغمبر بنا کے بھیجا، وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، اور کہیں فرماتے ہیں إِنَّا أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، لیکن جب میرے مدنی کا نمبر آیا تو فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اور کہیں فرمایا كَافَّةً لِلنَّاسِ، اور کہیں فرمایا قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسِ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا، اور کہیں فرمایا لتنذر ام القرى ومن حولها، اور جیسے اس آیت میں فرمایا وارسلناك للناس رسولا، کہ میرا مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو صرف ان لوگوں کے لیے تو نبی بنا کے نہیں بھیجا، رسول بنا کے نہیں بھیجا، بلکہ آپ کو ساری مخلوقات کے لیے، انسانوں کے لیے بھی، جنوں کے لیے بھی، تمام کے لیے اب آپ کی رسالت ہے، اور قیامت تک آپ کی رسالت ہے. آپ کے بعد ہم نے نبوت کا سلسلہ بند کر دیا، وحی شریعت کا سلسلہ بند کر دیا، اب لا نبی بعدہ ولا رسول بعدہ، آپ کے بعد نہ نبی نہ رسول نہ معصوم نہ شریعت نہ کتاب نہ دین، بلکہ یہی دین ہے جو قیامت تک کے لیے، اور حضور کی نبوت ہے قیامت تک کے لیے. اور اللہ نے فرمایا نہ مانے کوئی وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، اللہ کی گواہی سے بڑی گواہی کس کی ہے؟ فرمایا میرا مدنی، میں جو تیری رسالت کا گواہ ہوں، میری گواہی جو موجود ہے کہ میں نے ساری کائنات کے لیے اور جن و انس کے لیے آپ کو نبی بنا کے بھیجا ہے، اگر چند آدمیوں کو آپ کی شریعت کے احکامات میں اعتراض ہے تو ان کے اعتراض کی کیا حیثیت ہے ساری کائنات میں؟ اور ایک وقت آئے گا لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ، ہم تیرے دین کو ساری دنیا کے ادیان پہ غالب کر دیں گے. اور جس کو میرے آقا نے، سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا میری امت ایک وقت آئے گا لا بیت شعر ولا بیت مدر الا ادخله اللہ الاسلام بعز عزیز او بذل ذلیل او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور نے فرمایا ایک وقت آئے گا کوئی گھر اینٹوں کا بنا ہوا یا خیمے لگے ہوئے یا بالوں کے گھر بنے ہوئے، کیا مانا، یعنی شہر ہوں یا دیہات، آبادی ہو یا دور افتادہ مقام، مگر وہاں دین اسلام غالب ہو کے داخل ہوگا، چاہے کوئی اس کو عزت کے ساتھ قبول کرے یا اس کا غلبہ جو ہے اس کو ذلیل کر کے، پھر بھی اسلام غالب آ جائے گا، داخل ہوگا. اسلام کو کوئی دنیا نہیں روک سکتی. اسی لیے آج کل دیکھ لیں کہ جتنا کفر کی طاقتیں ہیں صرف اسلام کے سامنے سینہ سپر ہیں. ان کی اگر فکری جنگ ہے، کلمی جنگ ہے، علمی جنگ ہے، زبان ہے، ان کے الیکٹرانک میڈیا ہے، صرف اسلام کے خلاف زہر اگل رہا ہے، کہ ان کو پتا ہے کہ یہی وہ دین ہے جس نے غالب آنا ہے، اسے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی.
اور خدا کی شان ہے وہ جتنی بلائیں بنا رہے ہیں نا اسلام کو مٹانے کے لیے، اللہ انہی سے پھر اسلام کا کام لے رہے ہیں. خدا کی شان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ جتنی نئی نئی ایجاد کرتے جا رہے ہیں، وہ چیزیں جو ہیں کچھ عرصے کے بعد وہ پھر ماتھا پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا بھائی، یہ تو پھر اسلام کے کام آ گئی. اب دیکھو نا اس وقت انہیں انٹرنیٹ کا جال بچھایا ہے، وہ جناب ایک ایسی بلا ہے نا کہ ایک منٹ میں آپ بیٹھے ہیں، آپ پوری دنیا سے رابطہ ایک منٹ میں، 90 ملکوں سے جو معلومات آپ لینا چاہتے ہیں ایک سیکنڈ کی بات. اب خدا کی شان یہ ہے اللہ نے اسی کو ذریعہ بنا دیا دین کا کہ اب فقہ علی المذاہب الاربع یعنی چارے اماموں کی فقہ جو ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی اسی میں آ گئی. جس نے فقہ کا مسئلہ دیکھنا ہو ہاتھ مارے، مسئلہ سامنے موجود. یہی دیکھ لیں، یہ جب ایجاد ہوئے تھے نا چھوٹے چھوٹے یہ کیسے تھے، ٹیپ ریکارڈر وغیرہ، تو ہر آدمی سمجھتا تھا یار یہ بلا آ گئی. دیکھو ہر آدمی گانا جیب میں ڈالے ہوئے ہے، کان کے لگائے ہوئے ہیں، بغل میں دبائے ہوئے ہیں. اللہ نے اسی کو دین پھیلانے کا ذریعہ بنا دیا، اس لیے اللہ کی قدرت کا کون مقابلہ کر سکتا. تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ آپ کی رسالت کے ہم گواہ ہیں، اور آپ کی رسالت پورے عالم کے لیے ہے اور جن و انس کے لیے. اس لیے مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کان المؤمنون فی ابتداء الاسلام، کہ مسلمان اور مومن جو ہیں وہ اسلام کے ابتدائی زمانے میں، وہم بمکہ مامورین بالصلاۃ والزکاۃ فان لم تکن ذات النصب، کہ اس وقت ان کو بھی حکم یہی تھا کہ وہ عبادت کریں، زکات یعنی صدقات و خیرات کریں، کوئی نصاب نہیں تھا. وکانو مامورین بمواسات الفقراء منہم، اور جو غریب ہوں ان کی ایک دوسرے کی مدد کریں. وکانو مامورین بالصف والعفن المشرکین والصبر الہین، اور ان کو حکم تھا کہ مشرکین اگر زیادتی کریں تو تم اعراض کرو، جواب نہ دو، صبر کرو بس. وکانو یتحرکون وَيَوُدُّونَ لَوْ أُمِرُوا بِالْقِتَالِ لَاشْتَفُوا مِنْ نَادَائِهِمْ وَلَمْ يَكُنِ الْحَالُ إِذَّا كَمُنَاسِمٍ لِأَسْبَابٍ كَثِيرَةٍ مِّنْهَا، اور مسلمان جلتے تھے، يَتَحَرَّقُونَ جلتے تھے دل میں، اور چاہتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر ہمیں بھی جواب دینے کا حکم دیں، جہاد کا حکم دے، تو چلو ہم بھی اپنے دشمنوں کی طرف سے اپنا دل ٹھنڈا کر سکیں، چلو ہم لڑ سکیں. لیکن وہ نہیں جانتے تھے، ہر چیز اللہ کے علم میں ہے. اس وقت جہاد کا حکم مناسب نہیں تھا، ایک وجہ تو یہ تھی قلت عددہم بالنسبت الى کثرت عدد عدوہم، کہ مسلمان بالکل تھوڑے تھے اور دشمن جو تھے ان کا عدد بہت زیادہ تھا. ومن کونہم کانوا فی بلدہم وہم بلد حرام، اور دوسری وجہ یہ بھی تھی اللہ کی شان ہے کہ ابتداء اسلام جو ہے وہ سرزمین مکے سے آیا، سرزمین حرم سے آیا، کیونکہ وہ بلد اللہ الحرام میں رہتے تھے جہاں قتال بنا ہے، لڑائی منع ہے. اس وجہ سے بھی اللہ نے ذرا حکم عطا نہ فرمایا. اشرف بقاء الارض، ساری کائنات میں سب سے بہتر زمین. فلم يكن الامر بالقتال في ابتداء كما يقال فلياذ لم يؤمر بالجهاد الا بالمدينه المنوره لما صارت رمضان وبنات وانصار، اس لیے اللہ نے مکے میں حکم نہ دیا، لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں تشریف لے گئے، اور سب سے پہلے مدینہ منورہ سے کچھ لوگ آئے تھے، صرف 7 آدمی، جنہوں نے حضور کے ہاتھ پہ بیعت کی، اور وہ بیعت ہوئی تھی منا میں. منا میں یہ جمرہ ہے نا بڑا، جمرہ العقبہ، اس کو عقبہ اسی لیے کہتے ہیں کہ اس وادی کا نام ہے وادی عقبہ. اسی عقبہ وادی میں ایک جگہ تھی جہاں صحابہ آئے، 7 آدمی اسلام لے آئے، حضور نے پھر صحابی بھیجا، اس نے جا کے قرآن پڑھایا، تو اگلے دفعہ پھر 70 آدمی آئے مدینے سے جنہوں نے حضور کے ہاتھ پہ بیعت کی، اور ان 70 آدمیوں نے درخواست بھی کی حضور سے، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مکے والے ستاتے ہیں، آپ مہربانی کریں، آپ مدینے آ جائیں، آپ مدینے منورہ آ جائیں، ہم اپنے جان مال اہل عیال بچے سب محمد مدنی آپ پہ قربان کر دیں. اور انہوں نے کہا حضور ایک وعدہ بھی فرمائے، فرمایا ہم آئیں گے لیکن جب اللہ کا حکم ہوگا. تو انہوں نے کہا حضور ایک وعدہ فرمائے، ہم بھی وعدہ کرتے ہیں کہ ہم اپنی جان مال سب آپ پہ نچھاور کر دیں گے، لیکن آپ ایک وعدہ کریں کہ جب آپ مدینے آئیں تو پھر ہمیں چھوڑ کے نہ جائیں.
پھر آپ رہیں ہمیشہ مدینے میں. حضور پاک نے فرمایا اچھا میرا بھی وعدہ ہے, فیکم احیا و فیکم اموت, میں تو مدینے والوں کے ساتھ اب زندہ رہوں گا اور تمہارے ساتھ ہی میری موت آئے, اب میں مدینے میں ہی رہوں گا. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کا حکم ملا. اب جب حضور مدینہ منورہ پہنچے, مرکز بن گیا, انصار آ گئے, مہاجرین آ گئے, قوت آئی, عدد بڑھا, اللہ پاک نے پھر جہاد کی اجازت فرمائی کہ ہر چیز کے اسباب ہوتے ہیں, ورنہ اللہ تو قادر ہے سارے مشرق ایک منٹ میں مر جائیں, لیکن اللہ کا نظام ہے, نظام تو چلے گا. اور اس کے بعد جناب فرماتے ہیں وَمَا هَذَا الْمَعْمُلُ مَا كَانُ يُدُّونَ وَجْرَ بَعْدٌ مِّنُهُ وَقَابُوا مِّنْهُ حَاجِتٌ نَازِ خَوْفٌ شَدِيدًا. جب حکم آ گیا تو اب ذرا ڈرنے لگے. وَقَالُوا رَبَّنَا لِمَا كَتَبْتَ عَلَيْنَا الْقِتَالَ لَوْلَا أَخَّرْتَنَا إِلَىٰ أَجْلٍ قَرِيبٍ أَيْ لَوْلَا أَخَّرْتَ فَرْضَهُ إِلَىٰ بَدَّةٍ أُخْرَىٰ فَإِنْ فِيكَ سَبْقَ الدِّمَاوِيَةٌ لَوْلَا لِتَأَيُّمَ النِّسَاءَ. اگر اور کچھ دیر ہو جاتی, مہلت مل جاتی تو بہتر تھا, کیونکہ جہاد کے اندر تو یقینی بات ہے کہ آدمی کے بچے یتیم ہوتے ہیں, عورتیں بیوہ ہوتی ہیں, خون بہتے ہیں. اور اس کے بعد جناب فرماتے ہیں قولہ تبارک و تعالی ویقول الذین آمنوا لولا نزلت سورۃ فإذا انزلت سورۃ محکمۃ وذکر فیہا القتال. جیسے دوسری جگہ آیا کہ مومن کہتے تھے کہ کوئی حکم اترے, اللہ نے فرمایا جب ہم نے آیات محکمہ کے ذریعے قرآن میں جہاد کا حکم دے دیا تو اب یہ ڈرنے لگے. قال ابن ابی حاتم حدثنا علی بن الحسین قال حدثنا محمد بن عبدالعزیز النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی بن ربادہ قال حدثنا علی بن الحسن عن الحسن بن واقد عمر بن دینار عن اکرام عن ابن عباس عن عبد الرحمن بن عوف وصحاب لہوۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم بمکہ وقالوا یا نبی اللہ كنا في غزوة ونحن مشركون فلما آمنا صرنا أذلة قال إني أمرت بالعفو فلا تقاتل القوم فلما حبله الله إلى المدينة أمره بالقتال فكفوا فأنزل الله تعالى ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم. حضرت عبد الرحمن بن عوف صحابا له ان کے کچھ ساتھی اتب النبی صلی اللہ علیہ وسلم بمکہ, مکہ میں حضور کی خدمت میں آئے اور کہنے لگے کہ یا رسول اللہ نحن کنا فی عزت ونحن مشرکون, کہ ہم بڑی طاقت میں تھے, عزت میں تھے, غلبے میں تھے جب ہم کافر تھے, لیکن جب سے ہم مسلمان ہوئے ہیں تو ہم تو بڑے عاجز آ گئے, ذلیل ہو گئے, کمزور ہو گئے, مہربانی کریں ہمیں مقابلے کی اجازت دیں. حضور نے فرمایا انی عمرت بالعفو فلا تقاتل القوم, آپ نے فرمایا نہیں, اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ درگزر کرو, درگزر کرو, معاف کرو, صبر کرو, صبر کرو. لیکن جب مدینے میں آئے اور قتال کا حکم آ گیا تو اب ڈرنے لگے. اب مفسر فرماتے ہیں رواہ الحاکم والنسائی والمرتبہ من حدیث علی بن مسلم شقیق بھی وقال اسواد بن صدی لم یکن علیہم الا الزکات فسألوا اللہ یفرض علیہم القتال فلما فرض علیہم القتال. پہلے تو صرف نماز کا اور زکات کا حکم تھا, لیکن ان کی تمنا تھی کہ اللہ قتال بھی فرض کریں, لیکن جب جہاد آ گیا تو اب ڈرنے لگے. اذا فریق منہم یخشون الناس خشیۃ اللہ وشد خشیہ وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا اخرتنا الى اجل قريب وهو الموت. انہوں نے یہ بھی ترجمہ کیا کہ مہربانی کر کے مؤخر کر دیتے جہاد کو الى اجل قریب, اگلی مدت یعنی موت تک, مقصد ہے کہ حکم ہی نہ آتا. اجل قریب کیوں, دنیا تو قریب ہے نا, تھوڑی چیزیں فنا ہونے والی ہیں نا. قال الله تعالى كل متاع الدنيا قليل والله خير لمن اتقى وقال مجاهد ان هذه الايات نزلت في اليهود. اور حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ آیت کا یہود کے بارے میں منافقین کے بارے میں وقال الله كل متاع الدنيا قليل والله خير لمن اتقى اي اخرۃ المتقي خير من دنياه. جو بندہ اللہ سے ڈرنے والا ہے اس کی آخرت کی زندگی جو ہے وہ دنیا سے ہزار درجہ بہتر ہے. ولا تظلمون فتیلا ای من اعمالکم ملتوفون تم الجزاء. اللہ نے فرمایا کہ تمہیں تمہارے اعمال میں سے ذرے کے برابر بھی, وہ جو کھجور کے درمیان میں ایک دھاگا ہوتا ہے اس کے برابر بھی تمہیں نہیں نقصان دیا جائے گا, بلکہ پورا پورا بدلا دیا جائے گا. وهذه تسلية لهم من الدنيا وترغيب لهم في الآخرة وتحريض لهم على الجهاد. یہ ان کے لیے تسلی ہے, ان کے لیے آخرت میں رغبت ہے, اور ان کے لیے جہاد کی ہمت دلانا ہے کہ کیوں جہاد سے ڈرتے ہو. واللہ عالم. کہتے ہی کہ جو لوگ جنت میں ہوں گے ان کی زبان تو عربی ہوگی,
اور جو جہنم میں ہوں گے ان کی زبان کیا ہوگی؟ اللہ بچائے ہم تو وہاں جائیں گے نہیں، زبان کی کیا ضرورت ہے؟ جس کو جانا ہو فکر کریں نا کہ ان کی زبان سیکھ لے، شاید ان کی کوئی دوسری شوسی کرنی ہے کیا؟ اور بندے خدا کے آخرت میں زبان ہی عربی ہوگی، چاہے جنت ہو چاہے جہنم ہو. عربی زبان تو یاد رکھو برزخ سے شروع ہو جائے گی. جب بندہ قبر میں جائے گا تو سوال جواب سب عربی میں ہوں گے کہ من ربو کا، ما دینو کا، ما تقولو کی حق حاضر رجل، اور اللہ اس کو جواب سکھلا دیں گے، کسی مترجم کی ضرورت نہیں ہوگی. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا. اس لیے حکم ہے کہ اللہ کا کلام بھی عربی، محمد مصطفیٰ کی زبان بھی عربی، اور آخرت میں جنت کی زبان بھی عربی. تو لہذا وہاں تو سب پھر وہی کلام چلے گا جو میرے اللہ کا کلام ہے. یہ باقی زبانیں، دنیاوی زبانیں جو ہیں، یہ تو ایک وقت گزارنے کے لیے ہیں. اصل زبان تو ہے وہی جو خالق کا کلام ہے. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو سمجھنے کی توفیق دے، اور دعا کرو اللہ جہنم سے بچائے تاکہ وہاں زبان کا ہمیں مسئلہ ہی پیش نہ آئے. مسلمان عورت اگر اپنے کانوں میں بالیاں پہنے کوئی حرج نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ عورت کے لیے زیور پہننا جائز ہے. سمجھ آ گئی بات؟ باقی یہ ہے کہ اگر وہ اپنے کان خود کٹوانے پہ چھدوانے پہ راضی ہے تو ہمیں کیا تکلیف ہے بھائی؟ اصولی بات یہ ہے. اس لیے بہرحال عورت کے لیے زیور جو ہے، اصل بات یاد رکھو، بتائیے زیور کیا ہے؟ کبھی تم نے اس پہ غور نہیں کیا. یہ زیور دراصل عورت کی قید کی، ذلت کی، اور مرد کی جباریت اور فرعونیت کی ایک علامت ہے. کہ پہلے دور میں یہی ہوتا تھا کہ جو بڑے بڑے سردار ہوتے تھے، جنگجو قبائل ہوتے تھے، وہ کمزوروں پہ حملہ کرتے، ان کے مال لوٹ لیتے، ان کی عورتیں چھین لیتے، اور عورتوں کے گلوں میں، گلے میں، پاؤں میں زنجیریں ڈال کے کھینچ کے لے آتے. یہ اسی کو ذرا ہم نے سونے کا بنا دیا ہے، ورنہ ہے وہی توک جو ان کو کبھی بیڑیاں ڈالی جاتی تھی، اس کے بجائے ہم نے ذرا سونے کی بنا دی. ان کے گلے میں زنجیریں ڈالی جاتی تھی، ہم نے ذرا نیکلس کی شکل دے دی. ان کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈالی جاتی تھی، ہم نے ذرا کنگن پہنا دی. یہ ہے وہی بات. آج بھی وہ بڑا آدمی اپنے پیسے کے زور سے اس کو قیدی بنا کے کبھی ناک میں سوراخ کرتا ہے، کبھی کان میں سوراخ کرتا ہے. وہ وہی بتلاتا ہے کہ تم ایک جانور ہو جو میری قید میں ہو. فرق اتنا ہے کہ زنجیریں لوہے کے بجائے میں نے سونے کی ڈال دی ہے، ورنہ یہ تصور وہی ہے. لیکن عورت اس میں خوش ہے تو کوئی حرج نہیں، جائز ہے. ٹی وی پہ اگر خبریں دیکھیں کوئی بات نہیں. ہر آدمی قرآن کی تفسیر کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا، جب تک کہ اس کو علوم کے ساتھ دسترس نہ ہو، اس کو عربی میں، قواعد میں، اور لغت عربی میں، ادب میں، حدیث میں، ناسخ و منسوخ میں، محکمات و متشابہات میں، جب تک یہ سارے علوم نہ ہوں تفسیر نہیں کر سکتا. مجھے نہیں سمجھ آیا، دین دنیا سے مٹ رہا ہو، اگر کوئی اپنی عبادت کر رہا ہو، نہیں، اس کو چاہیے کہ تبلیغ کرے، امر بالمعروف کرے، نہ عن المنکر کرے. یہ نہیں کہ صرف خود تو عبادت کرتا رہے اور گھر والے نہ کریں. کلکم مسئول عن رعیتہ، آپ کا جہاں جہاں ہاتھ چلتا ہے آپ سب کی وجہ سے قیامت میں پوچھے جائیں گے. داڑھی کے بارے میں مکمل بیان کریں، داڑھی سنت انبیاء ہے، یعنی صرف میرے مدنی پاک کی سنت نہیں بلکہ 124,000 انبیاء کی سنت ہے. اور داڑھی مبارک ایسی سنت ہے جو حضور کے اور نبیوں کے چہرے سے ایک منٹ کے لیے بھی نہیں ہٹی. اور داڑھی کا بار بار منڈانا جو ہے گناہ کبیرہ ہے، اور آدمی فاسق ہو جاتا ہے. اس کو امام بننا بھی جائز نہیں، اذان کہنا بھی جائز نہیں. باقی اب تمہاری مرضی ہے، تم اللہ رسول کو راضی رکھو یا فیشن پہ عمل کرو اور اپنی بیگم کو راضی رکھو. میں نے اور بچوں نے ایک ساتھ حج کیا. میدان عرفات سے آنے سے پہلے ہم حدود کے باہر کھڑے رہے. بہرحال اگر حدود کے اندر وقت میں تم چلے گئے، یعنی 9 تاریخ کو زیوال کے بعد سے لے کر سارا دن اور ساری رات صبح صادق تک تم عرفات کے اندر داخل ہو گئے تھے، تو پھر تو تمہارا حج ہو گیا.
اور اگر تم باہر کھڑے کھڑے واپس آ گئے تو حج نہیں ہوا، پھر حج ادا کرو. طواف کے دوران اگر بیت اللہ پہ نظر پڑے کوئی حرج نہیں، لیکن طواف جو ہے یہ بھی گویا ایک نماز ہے. ادب کے ساتھ چلیں، ادب کے ساتھ نظر نیچے رکھیں، اور جو تمہیں یاد ہے سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، وللہ الحمد، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، کلمہ شریف، درود شریف، جو تمہیں یاد ہے وہ پڑھو. یہ کتابوں کی دعائیں پڑھنا ضروری نہیں ہوتا، اور نہ اتنا شور کرو کہ لوگوں کی عبادت میں خلل آئے. بالکل آرام سے، آہستگی سے، رکن یمانی پہ موقع ملے تو ہاتھ لگائیں، موقع نہ ملے تو اشارے کی بھی ضرورت نہیں. اور اللہم انی اسألک العفو والعافیہ، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ فقنا عذاب النار. حجر اسود کے بالکل جہاں پٹی ہے اس کے قریب کھڑے ہو کے شروع کریں، وہی ایک چکر ختم ہوگا. اس سے اگر آگے نیت کرو گے تو طواف نہیں ہوگا، اس سے اگر بہت پہلے ہٹاؤ گے تو پھر بھی طواف نہیں ہوگا. کہتے جی اگر دم واجب ہو جائے تو اس کی ادائیگی کیسے کریں؟ دم کا معنی ہوتا ہے ایک بکری دینا. تو آپ حد حرم میں مکہ شہر میں جہاں کوئی منڈی ہے مال کی، وہاں ایک بکری خرید کے اسی نیت سے کہ میری جو غلطی ہوئی تھی مجھ پہ دم پڑا ہے، اس کے بدلے میں میں ذبح کر رہا ہوں، ذبح کر کے غریبوں کو، فقیروں کو، مسکینوں کو گوشت تقسیم کرتے ہیں. اگر تم نے عمرے میں بار بار تھوڑے بال کٹائے ہیں، چاہے تم نے دو تین چار دفعہ غلطی کی ہے، لیکن دم ایک دینی ہوگی، اور دم یہی حدود حرم میں دینی ہے، اپنے ملک میں تم نہیں دے سکتے. کہتے ہیں جی کہ میں نے پہلے عمرے میں حلق کروا دیا، پھر میں نے جب دوبارہ عمرے کیے تو میرے سر پہ بال تو نہیں تھے، لیکن میں شیونگ مشین جو ہے خود اپنے سر پہ پھیرتا رہا. ٹھیک ہے، حکم بھی یہی ہے کہ بال ہوں یا نہ ہوں اس طرح پھروانا ضروری ہے، کیونکہ اللہ کو بالوں کی ضرورت نہیں ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ بندے نے میرے سامنے گردن جھکا دی ہے، یعنی گویا اس نے بال نہیں کٹائے، سر کٹا کے پیش کر دیا.